ناظرین یہاں پہ انفارمیشن آپ کو دیتے چلیں کہ پی ٹی آئی کی اسلام آباد کی قیادت کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور شعیب شاہین کو گرفتار کیا گیا ہے، اس کے ساتھ عامر مغل کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے، کارکنان یہاں سے منتشر ہو چکے ہیں، اسلام آباد کی پولیس یہاں پہ پہنچ چکی ہے۔ یہ تازہ ترین مناظر ہیں آپ کے سامنے، اس وقت بڑی بھاری نفری جو ہے وہ اچانک پہنچی ہے، خصوصی مناظر ہیں اس وقت اسلام آباد میں مناظر، پولیس نے اس وقت کارکنان کو چاروں طرف گھیر لیا ہے، تازہ ترین مناظر ہیں اسلام آباد کے اس وقت کی، یہ خصوصی مناظر ہیں، پولیس کی بڑی بھاری نفری جو ہے وہ اس وقت پہنچی ہے اور کارکنان کو یہاں پہ منتشر کیا گیا ہے۔ یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، اس وقت پولیس کی بھاری نفری جو ہے، عمران خان کی رہائی کا یہاں پہ پروٹیسٹ کیا جا رہا تھا پی ٹی آئی کی جانب سے اور پولیس نے یہاں سے بھگا دیا ہے، خصوصی مناظر ہیں اس وقت تازہ ترین۔ جی دیکھ سکتے ہیں اس وقت پولیس نے پی ٹی آئی کے کارکنان کے احتجاج کے دوران دھاوا بول دیا ہے، پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ یہاں پہ عمران خان کی رہائی کے لیے یہاں پہ کارکنان نکلے تھے اور یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ اچانک جو ہے وہ کارکنان کو پکڑ رہی ہے، خصوصی مناظر ہیں اس وقت، براہ راست آپ کو دکھا رہے ہیں اس وقت، اور پولیس نے جو ہے وہ کارکنان کو منتشر کر دیا ہے اور پکڑ دھکڑ جو ہے وہ غالباً شروع ہو چکی ہے۔ سر جی تو بھاج نہیں سکتے، نفری بڑی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں مناظر، پولیس نے اس وقت کارکنان کو چاروں طرف گھیر لیا ہے، تازہ ترین مناظر ہیں اسلام آباد کے اس وقت کی، یہ خصوصی مناظر ہیں، پولیس کی بڑی بھاری نفری جو ہے وہ اس وقت پہنچی ہے اور کارکنان کو یہاں پہ منتشر کیا گیا ہے۔ یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، اس وقت پولیس کی بھاری نفری جو ہے، عمران خان کی رہائی کا یہاں پہ پروٹیسٹ کیا جا رہا تھا پی ٹی آئی کی جانب سے اور پولیس نے یہاں سے بھگا دیا ہے، خصوصی مناظر ہیں اس وقت تازہ ترین۔ یہ خصوصی مناظر ہیں اس وقت تازہ ترین اور پولیس کی بھاری نفری اچانک یہاں پہنچی اور کارکنان کو یہاں سے منتشر کیا گیا ہے۔ شعیب ستارے گرفتار ہو گئے، تازہ ترین یہاں پہ انفارمیشن آپ کو دیتے چلیں کہ پی ٹی آئی کی اسلام آباد کی قیادت کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور شعیب شاہین کو گرفتار کیا گیا ہے، اس کے ساتھ عامر مغل کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے، کارکنان یہاں سے منتشر ہو چکے ہیں، اسلام آباد کی پولیس یہاں پہ پہنچ چکی ہے۔ یہ تازہ ترین مناظر ہیں آپ کے سامنے، اس وقت بڑی بھاری نفری جو ہے وہ اچانک پہنچی ہے، خصوصی مناظر ہیں اس وقت اسلام آباد میں جو ہے پی ٹی آئی کی قیادت گرفتار ہو چکی ہے اور ایک مختصر سا کریک ڈاؤن ہوا ہے، کچھ لوگ گرفتار ہوئے، کچھ لوگ بچ نکلنے میں کامیاب رہے اور اس وقت ہر طرف اسلام آباد کی سڑکوں پہ صرف پولیس ہی نظر آ رہی ہے۔ یہ خصوصی مناظر اس وقت دیکھ سکتے ہیں اسلام آباد میں، جہاں پہ بڑی تعداد ہے، یہاں پہ پولیس ہی پولیس ہے چاروں طرف، ہر طرف پولیس ہی پولیس کی بھاری نفری ہے اور اس وقت پی ٹی آئی کی اسلام آباد کی قیادت کو گرفتار کر لیا گیا ہے، شعیب شاہین کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو ہے کچھ کارکنان کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ تازہ ترین مناظر اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں، پولیس کی بھاری نفری یہاں پہ موجود ہے اور اس وقت قیدیوں والی گاڑیاں، بکتر بند گاڑیاں اور یہ اس وقت خصوصی مناظر ہیں آپ کے سامنے اور اس وقت پولیس کی بڑی بھاری نفری جو ہے وہ اس وقت موجود ہے چاروں طرف اور یہ خصوصی مناظر ہیں ہم آپ کو براہ راست جو ہے وہ دکھا رہے ہیں۔ یہ قیدیوں والی گاڑی بھی یہاں پہ پہنچ چکی ہے اور
اسلام آباد پولیس نے جو ہے وہ گرفتار کیا ہے۔ خصوصی مناظر ہیں اس وقت، طاقت مناظر، اور یہاں پہ کارکنان کو پکڑ لیا گیا ہے اور قیادت کو بھی پکڑ لیا گیا ہے۔ یہاں پہ اسلام آباد کی پولیس کی جانب سے عمران خان کی رہائی کے لیے یہاں پہ پروٹیسٹ کیا جا رہا تھا، اور اچانک پولیس کی بھاری نفری نے دھاوا بولا ہے کارکنان کے اوپر، اور کارکنان کو پکڑ لیا گیا ہے، اور خواتین کو بھی پکڑ لیا گیا ہے، لیڈرشپ کو گرفتار لیا گیا ہے۔ یہ خصوصی مناظر ہیں براہ راست جو ہم آپ کو اس وقت دکھا رہے ہیں۔ اسلام آباد پولیس کی بڑی بھاری نفری یہاں پہ تحال موجود ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت پولیس جو ہے وہ منتشر کر چکی ہے۔ تازہ ترین مناظر ہیں اس وقت اسلام آباد کے، ہر طرف پولیس ہی پولیس ہے، بڑی بھاری نفری پہنچی ہے اور یہاں پہ کارکنان کو منتشر کیا ہے، اور قیدین جو ہے اسلام آباد کی پی ٹی آئی کی قیادت کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یہ تازہ ترین مناظر ہیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت کی صورتحال۔ اس وقت پریس کلب اسلام آباد میں جہاں پی ٹی آئی نے جو ہے پروٹیسٹ کی کال دی تھی، عمران خان کی رہائی کے لیے مطالبہ کیا جا رہا تھا، اور یہاں پہ کارکنان نے کو گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس اس وقت موجود ہے تحال۔